मेरा फ़ोन बजा तो मैंने स्क्रीन पे नाम देखा। दिल की धड़कन एक पल के लिए रुक सी गई। स्क्रीन पे उसका नाम जगमगा रहा था। मैंने कान से फ़ोन लगाया तो दूसरी तरफ से उसकी हल्की सी हंसी सुनाई दी। हम दोनों के दरमियान अभी बातचीत का सिलसिला ये नया था, मगर ऐसा लगता था जैसे बरसों से एक दूसरे को जानते हों। हम घंटों बातें करते रहे। वो अपनी पसंद नापसंद बताती और मैं खामोशी से सुनता रहता। मुझे उसकी आवाज़ में एक अजीब सा सुकून महसूस होता। हमने एक दूसरे के ख्यालात को समझना शुरू किया। उसे फूल पसंद थे और मुझे उसकी बातें। हम दोनों की पसंद बहुत मिलती जुलती थी। घर वालों के सामने जब ये बात आई तो एक अजीब सी झिझक का माहौल था। मैंने हिम्मत करके अपने घर वालों को बताया कि मुझे वो पसंद है। दूसरी तरफ से भी सब कुछ तय पाने लगा। एक दिन हम पहली बार आमने सामने मिले। मारिया बहुत शर्माई हुई थी, उससे नज़रें झुका रखी थीं और मैं उसे देख के बस मुस्कुराता रहा। उस दिन हमारी ज़्यादा बात न हो सकी, मगर वो मुलाकात दिल पे एक गहरा असर छोड़ गई। घर वालों की रजामंदी ने हमारे ताल्लुक को एक नया मोड़ दिया। अब हम बाकायदा एक दूसरे के होने वाले थे। फ़ोन पे हमारी लंबी लंबी बातें अब मामूल बन गई थीं। हम रातों को जाग के अपने ख्वाबों के बारे में बात करते। वो कहती कि शादी के बाद हम बहुत घूमेंगे और मैं उसे कहता कि मेरी दुनिया तो तुमसे ही शुरू होती है। कभी कभी हम छोटी छोटी बातों पे बहस भी करते। वो अपनी बात मनवाने की जिद करती और मैं प्यार से उसे मना लेता। उस नोक झोंक में भी एक अलग ही लुत्फ था। हम दोनों के दरमियान दूरी कम होने लगी थी और जज्बात शिद्दत इख्तियार करते जा रहे थे। एक दूसरे की आवाज़ सुने बगैर अब दिन गुजरना मुश्किल हो गया था। मुझे अपनी हर छोटी बड़ी परेशानी बताती और मैं उसे तसल्ली देता कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। मंगनी की तकरीब के बाद तो जैसे सब कुछ बदल गया। सब ने हमें मुबारकबाद दी और हम एक दूसरे के करीब तर होते गए। वो तकरीब मेरे लिए ज़िंदगी का सबसे यादगार दिन बन गई थी। जब मैंने उसे पहली बार अंगूठी पहनाई तो उसका हाथ कांप रहा था। मैंने उसका हाथ थाम लिया और उसकी आंखों में देखा। मुझे उसमें अपनी पूरी ज़िंदगी नज़र आई। इसके बाद हमने अपने मुस्तकबिल के लिए हज़ारों ख्वाब सजा लिए। हम एक दूसरे के लिए मुकम्मल हो चुके थे। मैं उसे देखता तो सोचता कि अल्लाह ने मुझे कितनी बड़ी नेमत अता की है। हमारी जज्बाती वाबस्तगी इतनी गहरी हो गई थी कि अब किसी और चीज़ की ख्वाहिश बाकी न रही थी। बस उसके साथ जीने का एक पक्का इरादा था। कुछ दिन बाद मैं बारिश में भीगा हुआ उस सुनसान सड़क पे खड़ा था, जहाँ सिर्फ स्ट्रीट लाइट्स की जर्द रोशनी मेरी उदासी को मज़ीद गहरा कर रही थी। मेरे हाथ में फ़ोन थरथरा रहा था। मैंने दोबारा उसे कॉल मिलाई। इस बार घंटी बजती रही और मेरा दिल ज़ोर-ज़ोर से धड़क रहा था। एक लम्हे के लिए मुझे लगा शायद वो फ़ोन नहीं उठाएगी, लेकिन फिर अचानक दूसरी तरफ से क्लिक की आवाज़ आई। हेलो, मैंने काँपती हुई आवाज़ में उसे कहा तो दूसरी तरफ से खामोशी थी। सिर्फ़ उसके रोने की हल्की-हल्की हिचकियाँ सुनाई दे रही थीं। तुम रो रही हो? मैंने पूछा और मेरा अपना गला भर आया। उसे दबी हुई आवाज़ में कहा, मैं क्या करती? मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं आपके घरवालों को कैसे समझाऊँ। मुझे मुसलसल ताने दे रहे हैं कि मैंने आपको बदल दिया है और ये कि मैं आपकी रिवायात को नहीं मानती। मैंने तड़प के कहा, तुम ऐसी बातें क्यों सुनती हो? जब मैंने कहा है कि मैं सब सँभाल लूँगा तो फिर तुम क्यों परेशान हो रही हो? वो बोली, नहीं आप नहीं समझ सकते, मेरे वालिदैन का भी प्रेशर है। वो कह रहे हैं अगर शुरू में ही इतनी लड़ाइयाँ हैं तो आगे ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। और मैं इस कश्मकश में हूँ कि मैं आपकी बात मानूँ या अपने माँ बाप की। मैं उस वक्त एक दीवार के साथ टेक लगा के बैठ गया। बारिश अब भी हो रही थी। मैंने उसे कहा, देखो मेरी बात सुनो, ये जो गलत फहमियाँ हैं ये सिर्फ इसलिए हैं क्योंकि हम दोनों के घर वालों के दरमियान अभी फासला है। जैसे ही हमारी शादी होगी और हम एक होंगे तो ये सब खत्म हो जाएगा। तुम बस इतना करो कि मुझे बात करने दो। मैं आज रात ही अपने अम्मी अब्बू से बात करूँगा। वो कुछ देर खामोश रही, फिर उसने आयशा से कहा, आप सच कह रहे हैं ना? आप मुझे तन्हा तो नहीं छोड़ेंगे ना? मैंने कसम खा के उसे यकीन दिलाया कि मैं तब तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक हम दोनों एक नहीं हो जाते। उस वक्त हमें एक दूसरे की शिद्दत से ज़रूरत थी। हम दोनों मीलों दूर थे, लेकिन फ़ोन के ज़रिए हमारी रूहें एक दूसरे के करीब थीं। वो कहने लगी, आपको पता है जब आपका नाम मेरे फ़ोन पे आता है तो मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, और जब आप मुझसे नाराज़ होते हैं तो मुझे लगता है कि मेरी ज़िंदगी का मकसद ही ख़त्म हो गया है। मैंने मुस्कुरा कर उसे कहा, फ़िक्र न करो, सब ठीक हो जाएगा। उसने कहा, ठीक है मैं सब्र करूँगी, लेकिन आपको मुझसे वादा करना होगा कि आप कभी किसी के कहने पे मुझसे दूर नहीं होंगे। मैंने उसी वक्त उस अंधेरी रात में उसे अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा वादा दिया। मैंने कहा, मैं कायनात की हर ताकत से लड़ सकता हूँ, लेकिन तुम्हें अपनी ज़िंदगी से दूर नहीं होने दे सकता, चाहे हालात कितने ही संगीन क्यों ना हो जाएं। उसे एक बार फिर कहा, आप मुझे बहुत याद आ रहे हैं, काश आप अभी मेरे सामने होते। मैंने कहा, बस कुछ महीने और।
फिर तुम हमेशा के लिए मेरे सामने होगी। हम तब एक दूसरे से दूर नहीं होंगे। फिर मैंने उससे प्यार से अल्लाह हाफ़िज़ कहा और फ़ोन बंद कर दिया। लेकिन मेरे दिल में जो बेचैनी थी वो अब भी बाकी थी। मुझे मालूम था कि आने वाला वक़्त मज़ीद मुश्किल हो सकता है, लेकिन मैंने अपने इरादे मज़बूत कर लिए थे। ना जाने कौन दोनों घरों के दरमियान गलतफ़हमियाँ पैदा कर रहा था। ये तो मुझे नहीं पता था, मगर मुझे ये गलतफ़हमियाँ हर हाल में दूर करनी थी। अगले दिन मैंने हिम्मत जमा की और सीधा अपने अब्बू के कमरे में चला गया। वो अखबार पढ़ रहे थे। मैंने उनके सामने जाके बैठ गया और कहा, अब्बू मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। उन्होंने अखबार नीचे रखा और मेरी तरफ देखा। मैंने एक ही सांस में कह दिया कि मैं शादी करना चाहता हूँ और हमें किसी भी तरह की गलतफहमियों की वजह से दूर नहीं होना। अब्बू ने एक गहरी सांस ली और बोले, बेटा तुम अभी अपनी ज़िंदगी के अहम फैसले करने की उम्र में नहीं हो। क्या तुम्हें लगता है कि ये रिश्ता निभाने के लिए तुम तैयार हो? मैंने जवाब दिया, जी अब्बू मैं तैयार हूँ और मुझे इस पे पूरा भरोसा है। अब्बा समझ रहे थे कि अभी मैं शादी के लिए तैयार नहीं, मगर वो नहीं समझते थे कि मैं तो बेताब हो रहा हूँ। शाम को मारिया की सहेली ने मुझे मैसेज किया कि वो कल से कुछ खा पी नहीं रही और घर में किसी से बात नहीं कर रही। मैं ये सुन के तड़प उठा। मैंने फ़ौरन उसे कॉल मिलाई, उसने फ़ोन उठाया, लेकिन आवाज़ में वो चमक नहीं थी। मैंने पूछा, क्या हुआ है तुम्हें? वो बोली, कुछ नहीं, बस दिल नहीं कर रहा। मैंने कहा, देखो तुमने वादा किया था कि हम साथ देंगे, तो अब ये हिम्मत हारने का वक्त नहीं है। उसने रोते हुए कहा, मुझे लग रहा है कि हम गलत कर रहे हैं। शायद हम दोनों का मिलना ही नहीं लिखा। मैंने कहा, ये कैसी बातें कर रही हो? क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है? उसने कहा, भरोसा तो करती हूँ, लेकिन घर वाले कह रहे हैं कि ये लड़का तो खुद अपने घर वालों के सामने कमज़ोर पड़ जाता है। वो तुम्हारा दिफा नहीं कर सकता। मैंने उससे कहा, तुम उन्हें बता दो कि मैं कमज़ोर नहीं हूँ। मैं सिर्फ बदतमीज़ी नहीं करना चाहता। तुम बस 1 महीना सब्र कर लो। जैसे ही हमारी शादी होगी, हम अपनी अलग दुनिया में रहेंगे। उसने एक लंबी सांस ली और कहा, आप सच कह रहे हैं ना? आप सच में मेरा साथ देंगे? मैंने कहा, मैं मर सकता हूँ लेकिन तन्हा नहीं छोड़ सकता तुम्हें। फिर उसने कहा, मुझे बहुत डर लग रहा है। शादी की बात हो रही है लेकिन हर चीज़ में रुकावट आ रही है। मैंने उसे प्यार से समझाया, देखो ये दुनिया ऐसी ही है, ये हमें लड़ाने की कोशिश करेगी लेकिन हमें जीतना है। मैंने उस दिन उसे अपनी ज़िंदगी के बारे में वो बातें बताईं जो मैंने किसी से नहीं कही थीं। उस दिन के बाद से हमने तहैया कर लिया कि घर वालों की बातें एक कान से सुनेंगे और दूसरे से निकाल देंगे। हमने अपनी एक अलग दुनिया फ़ोन पे बसाना शुरू कर दी। हमने शादी के बाद की मनसूबाबंदी की कि हम कहाँ-कहाँ जाएँगे। हमने अपने छोटे-छोटे से ख्वाबों को हकीकत का रूप देने के वादे किए। मैंने उससे कहा, तुम बस तैयार रहना। जैसे ही निकाह होगा मैं तुम्हें इस दुनिया की हर खुशी दूँगा। वो हँस के बोली, पहले निकाह तो होने दें। मैंने कहा, निकाह क्या, पूरी दुनिया को पता है कि तुम सिर्फ़ मेरी हो। इस वक़्त हमारा रिश्ता किसी भी गलतफ़हमी से पाक हो चुका था। हमने अपनी सारी मुश्किलात को पस-ए-पुश डाल दिया। अब सिर्फ़ हमें अपनी शादी का इंतज़ार था। वो दिन गुज़रने लगे और फिर हम दोनों की मोहब्बत में शिद्दत आती गई। अब हमें किसी की परवाह नहीं थी, बस एक-दूसरे का साथ ही काफ़ी था। मैंने उसे फ़ोन पे कहा कि अब हमें शादी की शॉपिंग शुरू करनी चाहिए, क्योंकि मेरे घरवालों को कोई एतराज़ नहीं था। अगले दिन मैंने अपने ससुर से इजाज़त ली और मारिया को लेके सबसे बड़ी मार्केट पहुँच गया। वहाँ बहुत रश था। वो एक दुकान पे रुक गई और एक जोड़ा देख के कहने लगी, ये कैसा है? ये तो तुम्हारी पर्सनैलिटी से मैच नहीं कर रहा। वो ज़िद करने लगी, नहीं मुझे यही लेना है। मैंने उसका हाथ थामा और कहा, देखो मेरी बात मानो, तुम इस हरे रंग में बहुत प्यारी लगोगी। मैंने उसे एक दूसरा जोड़ा दिखाया। हमने काफ़ी देर बहस की और आखिर में दुकानदार ने हंस के कहा, आप दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी है। ये सुन के वो शर्मा गई और उसने मेरी तरफ देख के मुस्कुरा दिया। हमने खरीदारी के दौरान एक दूसरे की पसंद का खूब ख्याल रखा। कभी वो कहती, आप ये शर्ट लें, तो मैं कहता, नहीं तो मुझे जो पहनाओगी मैं वो ही पहनूंगा। और फिर यूं ही शॉपिंग करने के बाद मैंने उसे खाना खिलाने के बाद उसके घर पे छोड़ दिया। वक्त बड़ी तेज़ी के साथ गुजरता जा रहा था और अब शादी में बस 2 दिन रह गए थे। हमारे घर में मेहमानों का आना-जाना शुरू हो गया था। मैं अपने कमरे में बैठा उसे मैसेज कर रहा था। वो बोल रही थी, घर वाले मुझे बिल्कुल सुकून से नहीं बैठने दे रहे। कभी मेकअप टेस्ट हो रहा है तो कभी कपड़े ट्राई कर रही हूँ। मैंने कहा, ये सब थकावट वक्ती है, बस कल का दिन और फिर हम सुकून से होंगे। वो कहने लगी, मुझे बहुत घबराहट हो रही है। मैंने उसे तसल्ली दी कि मैं हूं ना तुम्हारे साथ, डरो मत। ये सारा शोरोगुल जो हो रहा है ये सिर्फ हमारे मिलन का है। माइयों वाले दिन जब उसकी सहेली ने मुझे वीडियो कॉल की तो मैंने देखा वो पीले जोड़े में कितनी हसीन लग रही थी। उसके चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट थी। मैंने उसे देखते ही कहा, तुम तो चांद लग रही हो। उसने आंखें झुका ली और बोली, नजर न लगाए। मैंने हंस के कहा, मेरी नजर तो तुम पे ही है और हमेशा रहेगी। वहाँ इर्द गिर्द औरतें गाने गा रही थीं। शोर इतना था कि आवाज नहीं आ रही थी। मैंने उसे इशारे से कहा कि मैं तुम्हें देख के ही खुश हूँ। वो दूर से ही मुझे देख के मुस्कुराती रही। उस लम्हे मुझे महसूस हुआ कि हम वाकई एक दूसरे के होने वाले हैं।
رات کو جب سب سو گئے تو میں نے اسے پھر فون کیا۔ بہت تھک چکی تھی، اس کی آواز میں گہری تھکن تھی۔ میں نے کہا تھوڑی دیر بات کر لو پھر سو جانا۔ کہنے لگی آپ کو پتا ہے میں آج بہت روئی ہوں۔ جب میری امی مجھے دیکھ کے روئی تو مجھے لگا میں ان سے دور جا رہی ہوں۔ میں نے کہا تم دور نہیں جا رہی، تم تو ایک نئی زندگی میں آ رہی ہو جہاں میں تمہیں ہر خوشی دوں گا۔ احسن، مجھے آپ پہ پورا یقین ہے، بس یہ جو بیگانگی کا احساس ہے یہ مجھے مار رہا ہے۔ اس کی بات سنتا ہی میں نے کہا کہ بس کل کی بات ہے، کل تم میری ہوگی اور ہم اپنی دنیا میں ہوں گے۔ شادی سے ایک دن پہلے کا منظر تھا۔ گھر میں پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں تھی، ہر طرف رشتہ داروں کے آمد و رفت اور کھانے پینے کی تیاریوں کی مہک تھی۔ میں اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا تھا مگر میرا ذہن صرف اس کی طرف تھا۔ میں نے جیب سے موبائل نکالا اور اسے ایک آخری میسج کیا کہ کل تک کا انتظار میری زندگی کا سب سے مشکل امتحان ہے۔ اسے فوراً جواب دیا کہ میرا بھی یہی حال ہے، دل کی دھڑکنیں قابو سے باہر ہیں۔ میں نے اسے کہا تم اپنی تیاریوں کو ایک طرف رکھ کے بس تھوڑی دیر کے لیے سکون سے بیٹھ جاؤ کیونکہ کل بہت مصروف دن ہوگا۔ وہ ہنس کے بولی سکون تو اب شادی کے بعد ہی ملے گا جب ہم دور کہیں ہوں گے۔ یہ سن کے میرے اندر ایک عجیب سی لہر دوڑ گئی۔ اگلی صبح سے ہی گھر میں گہما گہمی مچ گئی، ڈھول کی آوازیں بلند ہوئی اور مہمانوں کا ہجوم بڑھ گیا۔ میں اپنے کمرے میں تھا اور بار بار آئینے میں خود کو دیکھ رہا تھا کہ کہیں کوئی کمی تو نہیں رہ گئی۔ پھر میں نے ایک بار پھر اسے کال میں لائی۔ اس کی آواز بہت مدھم تھی جیسے وہ خود کو سنبھال رہی ہو۔ میں نے کہا بس چند گھنٹے، اور وہ بولی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ میں نے اسے کہا کچھ نہیں ہوگا، بس ہم ایک ہوں گے۔ اس نے گہری سانس لی اور بولی ٹھیک ہے، میں تیار ہوں۔ ماریا، یہ میری زندگی کا سب سے بہترین دن ہے۔ آج تم صرف میری ہو، ہماری یہ آخری بات چیت تھی۔ اس کے بعد گھر والے کمرے میں آ گئے اور مجھے باہر لے گئے۔ ہر طرف روشنی تھی، میں سب کے درمیان کھڑا تھا مگر میری آنکھیں صرف دروازے پہ جمی تھیں جہاں سے ہم نے بارات لے کے جانا تھا۔ وہاں پہنچتے ہی سب سے پہلے نکاح کا انتظام کیا گیا۔ جب مولوی صاحب نے 3 بار پوچھا اور میں نے قبول ہے کہا تو جیسے میری روح میں ایک ٹھنڈک اتر گئی۔ اسے جب دستخط کیے تو اس کا ہاتھ لرز رہا تھا۔ میں نے اپنی نظریں اس کے چہرے پہ جما رکھی تھیں۔ وہ وقت جیسے تھم گیا تھا۔ ارد گرد کے لوگ مبارکباد دے رہے تھے مگر میرے کانوں میں صرف اس کی دھڑکنوں کی آواز تھی جو میرے دل کے قریب ہونے کا احساس دلا رہی تھی۔ ہمارے نکاح کے بعد ایک عجیب سا سکون چھا گیا تھا، جیسے ہم نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی جنگ جیت لی ہو اور اب ہم صرف ایک دوسرے کے لیے آزاد تھے۔ رخصتی کا وقت آیا تو ماحول ایک دم غمگین ہو گیا۔ اپنے بابا کے گلے لگ کے رو رہی تھی۔ میں دور کھڑا اسے دیکھ رہا تھا اور میرا دل بھی اس کے کرب کو محسوس کر رہا تھا۔ اسے اپنی ماں اور باپ سے جدا ہوتے دیکھنا کسی قیامت سے کم نہیں تھا۔ جب وہ گاڑی میں بیٹھی اور گاڑی چلنے لگی تو میں نے اسے گاڑی کے شیشے سے دیکھا۔ اس کے آنسو اس کے میک اپ کو خراب کر رہے تھے مگر وہ تب بھی حسین لگ رہی تھی۔ میں نے دل ہی دل میں کہا بس تھوڑی دیر کا صبر ہے، پھر تمہیں کوئی مجھ سے جدا نہیں کر سکے گا۔ رخصتی کا وہ سفر بہت طویل محسوس ہو رہا تھا، ہر سیکنڈ جیسے گھنٹوں پہ محیط تھا۔ جب وہ میرے گھر پہنچی تو سب نے بڑے اچھے سے اس کا استقبال کیا۔ گھر میں مہمانوں کا رش تھا اور شور شرابہ جاری تھا مگر مجھے صرف اس کی فکر تھی کہ وہ کتنی تھک چکی ہوگی۔ جب سب مہمان رخصت ہوئے اور میں کمرے میں داخل ہوا تو وہ بستر پہ بیٹھی تھی۔ اس نے دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا۔ میں آہستہ سے اس کے قریب گیا اور بیٹھ گیا۔ اس کے ہاتھوں میں مہندی کی خوشبو تھی جو میرے حواسوں کو مہکا رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے اس کا گھونگھٹ اٹھایا تو اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ اس کے چہرے پہ ایک عجیب سی گھبراہٹ تھی۔ وہ ابھی تک اس اجنبیت کو محسوس کر رہی تھی جو شادی کی پہلی رات ہر لڑکی کے ساتھ ہوتی ہے۔ میں نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا تو وہ ایک دم کانپ اٹھی۔ میں نے اسے پیار سے کہا ماریا ڈرو مت، تم اب اپنے گھر میں ہو اور میں تمہارے ساتھ ہوں۔ وہ آہستہ سے بولی مجھے ابھی تک یقین نہیں آ رہا کہ ہم واقعی ایک ہو گئے ہیں۔ میں نے ہنس کے کہا یہ سچ ہے اور میں اسے ہمیشہ سچ ثابت کروں گا۔ ہم کافی دیر تک خاموشی سے بیٹھے رہے۔ میں اسے دیکھ رہا تھا، وہ زمین کو گھور رہی تھی۔ میں نے اسے کہا تم نے تو وعدہ کیا تھا کہ ہم شادی کے بعد اپنی پسند کی جگہ پہ جائیں گے۔ وہ بولی ابھی تو شادی ہوئی ہے اور میں بہت تھکی ہوئی ہوں۔ میں نے کہا میں جانتا ہوں تم تھکی ہو لیکن کیا ہم ابھی اس تنہائی میں کچھ دیر سکون نہیں ڈھونڈ سکتے؟ میں نے اس کے کان میں سرگوشی کی کہ تم تیار ہو تو ہم ابھی ساحل سمندر پہ چلتے ہیں۔ وہ ایک دم چونک گئی اور بولی پاگل ہو گئے ہیں کیا آپ؟ سب گھر والے سو گئے ہیں۔ میں نے کہا یہی تو موقع ہے کہ ہم دنیا سے دور کہیں تنہا ہو جائیں جہاں صرف تم ہو اور میں ہوں۔ وہ پریشان ہو کے بولی نہیں یہ ٹھیک نہیں، کوئی دیکھ لے گا تو کیا کہے گا؟ میں نے کہا ہم چھپ کے نکلیں گے اور کوئی ہمیں نہیں دیکھے گا۔ وہ اب بھی ڈر رہی تھی مگر میں نے اسے منانے کے لیے وہ ساری باتیں کی جو ہم نے پچھلے مہینوں میں کی تھی۔ میں نے کہا میری دلہن میرے ساتھ ہے تو مجھے کسی چیز کا ڈر نہیں، تو بس ایک بار میرا ساتھ دے دو۔ اس کے چہرے پہ ایک عجیب سا تضاد تھا،
ایک طرف ڈر تھا اور دوسری طرف میرے لیے اس کی محبت جو اسے میری بات ماننے پہ مجبور کر رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی وہی خوف تھا جو کسی بھی نئی دلہن کی فطری گھبراہٹ ہوتی ہے۔ وہ بار بار دروازے کی طرف دیکھتی اور پھر میری طرف۔ میں نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں بھینچ لیا اور نرمی سے بولا، دیکھو میری جان، اس زندگی کا پہلا یادگار موقع ہے۔ کیا تم نہیں چاہتی کہ ہماری اس نئی زندگی کی شروعات کسی خاص اور پرسکون مقام سے ہو، جہاں شور و گل نہ ہو، صرف ہم اور سمندر کی لہریں ہوں؟ وہ تھوڑی دیر خاموش رہی اور پھر آہستہ سے بولی، آپ بہت ضدی ہیں، لیکن مجھے ڈر بھی لگ رہا ہے کیونکہ گھر والے اگر اٹھ گئے تو۔ میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، کوئی نہیں اٹھے گا، سب گہری نیند سو چکے ہیں اور میں نے گاڑی کی چابی اپنے پاس رکھی ہے۔ بس تم اٹھو اور اپنا یہ بھاری جوڑا بدل کے کچھ ہلکا پہن لو، ہم بہت جلد واپس آ جائیں گے۔ وہ ہچکچاتے ہوئے کھڑی ہوئی، اس کے ہاتھوں کی چوڑیاں ہلکی سی کھنکی جو اس رات کے سناٹے میں کسی موسیقی کی طرح لگ رہی تھیں۔ اسے اپنے کپڑے تبدیل کیا اور ایک سادہ سا مگر خوبصورت جوڑا پہن لیا۔ وہ جب میرے سامنے آئی تو میں اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ اتنی سادگی میں بھی قیامت لگ رہی تھی۔ میں نے اسے دوبارہ سمجھایا کہ ہم پچھلے دروازے سے نکلیں گے، تم بس میرے ساتھ رہنا اور کوئی شور نہیں کرنا۔ میرے قریب آئی اور میرا بازو تھام لیا۔ اس کی گرفت میں ایک عجیب سی تڑپ تھی۔ اسے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، آپ کو بھروسہ ہے نا کہ ہم محفوظ رہیں گے؟ میں نے اس کی پیشانی پہ بوسہ دیا اور کہا، تم سب کچھ مجھ پہ چھوڑ دو۔ اس لمحے مجھے محسوس ہوا کہ وہ مکمل طور پہ مجھ پہ انحصار کر رہی ہے، اور یہی وہ لمحہ تھا جس نے میرے ارادے کو مزید مضبوط کر دیا۔ ہم نے کمرے کی لائٹس بند کیں اور دبے پاؤں باہر نکلے۔ گھر کا کوریڈور بالکل خاموش تھا، جیسے ہر چیز ہماری حرکت سے واقف ہو۔ ہم نے بڑی احتیاط سے قدم رکھے تاکہ کسی کی جاگنے کی آواز نہ آئے۔ میں نے اسے گاڑی میں بٹھایا اور خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ جب میں نے گاڑی سٹارٹ کی تو اس کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کے گاڑی چلانی شروع کی تو اسے کچھ تسلی ہوئی۔ سڑکیں بالکل سنسان تھیں اور ٹھنڈی ہوا کھڑکیوں سے اندر آ رہی تھی۔ اسے گاڑی کے شیشے سے باہر اندھیرے کو دیکھا اور پھر میری طرف مڑ کے کہا، مجھے ابھی بھی یقین نہیں آ رہا کہ ہم گھر سے باہر نکل آئے ہیں۔ میں نے مسکرا کے کہا، اب تو واپسی کا راستہ بھی نہیں ہے، ہم صرف آگے جائیں گے جہاں ہماری خوشیاں ہمارا انتظار کر رہی ہیں۔ راستے بھر وہ میری طرف دیکھتی رہی اور میں سڑک پہ اپنی نظریں جمائے گاڑی چلاتا رہا۔ ہم دونوں کے درمیان اب وہ حجاب نہیں تھا جو شادی سے پہلے کی ملاقاتوں میں ہوتا تھا۔ اب ہم ایک تھے اور یہ سفر ہمارے رشتے کی پہلی شروعات تھا۔ میں نے گاڑی کی رفتار تھوڑی تیز کر دی کیونکہ میری بےتابی اب برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ میں اسے سمندر کی لہروں کے پاس لے جانے کے لیے بے چین تھا۔ گاڑی کے ٹائر جب ساحل کی ریت پر مٹی سے مل کے تھوڑی سی آواز کرنے لگے تو میں نے انجن بند کر دیا۔ چاروں طرف ایک گہرا سناٹا تھا اور دور سمندر کی لہریں ایک ردھم کے ساتھ ساحل سے ٹکرا کے واپس جا رہی تھیں۔ میں نے گاڑی کا دروازہ کھولا تو سمندر کی ٹھنڈی ہوا ہمارے استقبال کے لیے موجود تھی۔ وہ بھی میرے ساتھ باہر نکلی اور اپنے دوپٹے کو درست کرتے ہوئے سہم کے میرے قریب آ گئی۔ اس کی آنکھوں میں خوف کا ایک عجیب سا امتزاج تھا۔ ہم نے گاڑی سے کچھ دور چلنا شروع کیا۔ ریت ہمارے قدموں کے نیچے دھس رہی تھی اور ہم دونوں خاموش تھے۔ میں نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ اس کا ہاتھ بہت ٹھنڈا تھا اور کانپ رہا تھا۔ میں نے اس کے قریب ہو کے کہا، ماریا، ڈرو مت، دیکھو یہاں کوئی نہیں ہے، صرف ہم اور یہ لہریں ہیں۔ ہم کچھ دور جا کے ریت پہ بیٹھ گئے۔ وہ مسلسل لہروں کو دیکھ رہی تھی جس کی جھاگ اندھیرے میں سفید لکیروں کی طرح چمک رہی تھی۔ اسے ایک لمبی سانس لی اور بولی، یہاں کتنا سکون ہے۔ میں نے کہا، یہ سکون صرف تمہارے لیے ہے کیونکہ تم آج میری ہو اور میں تمہارا ہوں۔ اسے میری طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ آہستہ سے بولی، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میری زندگی کا یہ وقت اس طرح ساحل سمندر پہ گزرے گا۔ یہ کسی خواب جیسا لگ رہا ہے۔ میں نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا اور کہا، خواب نہیں ہے یہ، ہماری حقیقت ہے۔ ہم نے کتنی تکلیفیں کاٹی، کتنے لوگوں کی باتیں سنی تاکہ ہم اس مقام تک پہنچ سکیں۔ اس نے اپنا سر میرے کندھے پہ رکھ دیا اور ہم کافی دیر تک خاموشی سے لہروں کا شور سنتے رہے۔ ہم نے وہاں بیٹھے بیٹھے مستقبل کے کتنے ہی منصوبے بنائے۔ ہم نے سوچا کہ ہم اپنے گھر میں کیسا ماحول رکھیں گے اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ کیسے زندگی گزاریں گے۔ اس کی ہنسی سمندر کے سناٹے میں گونج اٹھی۔ میں نے اسے ہلکا سا دھکا دیا تو وہ پانی کی طرف بھاگ گیا، پھر واپس آ کے مجھے پکڑ لیا۔ اس پل مجھے محسوس ہوا کہ ہم واقعی میاں بیوی ہیں اور ہم پہ کسی کا دباؤ نہیں۔ ہم سمندر کی لہروں کے قریب سے واپس ریت پہ آ کے بیٹھ گئے۔ رات کے 3 بج چکے تھے اور فضا میں خنکی بڑھ گئی تھی۔ میں نے اپنی جیکٹ اتار کے اس کے کندھوں پہ ڈال دی۔ وہ سہم کے مجھے دیکھنے لگی تو اس کی آنکھوں میں ایک ایسی چمک تھی جو شاید میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ اسے جیکٹ کو خود میں لپیٹ لیا اور بولی، آپ بہت خیال رکھتے ہیں میرا۔ میں نے کہا، یہ تو صرف شروعات ہے، میں تو تمہاری ہر خوشی کا خیال رکھنے کے لیے پیدا ہوا ہوں۔ ہم دونوں نے اپنی دنیا بنا لی تھی جہاں صرف ہم تھے، کوئی رشتہ دار نہیں، کوئی ذمہ داری نہیں اور کوئی خوف نہیں۔ وہ ریت پہ انگلی سے کچھ لکھنے لگی۔
میں نے پوچھا کیا لکھ رہی ہو؟ تو مسکرا کے بولی ہمارا نام۔ اس کی اس معصومیت پہ میرا دل بھر آیا۔ میں نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا اور کہا تم بس ہمیشہ میرے ساتھ رہنا۔ وہ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد بولی کہ شادی کی پہلی رات گھر میں نہ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ میں نے اسے کہا آج کی رات دنیا کی تمام راتوں سے الگ ہے۔ آج ہم نے اپنی زندگی کا نیا باب شروع کیا ہے اور یہ باب گھر کی چار دیواری میں قید ہونے کے بجائے اس کھلے آسمان تلے شروع ہونا چاہیے، جہاں کوئی روک ٹوک نہ ہو۔ وہاں کافی ٹائم گزارنے کے بعد گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے ہم دونوں بہت پرسکون تھے۔ اچانک فضا کا سکون ایک عجیب سی سرسراہٹ سے ٹوٹ گیا۔ مجھے محسوس ہوا جیسے اندھیرے میں کوئی ہماری نقل و حرکت پہ نظر رکھے ہوئے ہے۔ میں نے اس کا ہاتھ زور سے دبایا اور اسے گاڑی کے قریب کرنے کی کوشش کی، لیکن اس سے پہلے کہ ہم گاڑی کا دروازہ کھول پاتے، اندھیرے سے تین نقاب پوش سائے تیزی سے ہماری طرف لپکے۔ ان کے ہاتھوں میں سلاخیں اور تیز دھار ہتھیار تھے۔ میں نے اسے فوراً اپنے پیچھے چھپا لیا اور چلایا تم کون ہو؟ کیا چاہیے تمہیں؟ لیکن ان میں سے ایک نے گالی دے کے مجھ پر سلاخ سے حملہ کر دیا۔ میں نے اسے روکنے کی کوشش کی لیکن وہ بہت طاقتور تھے۔ ایک دوسرے شخص نے آگے بڑھ کے ماریا کو میرے پیچھے سے کھینچنے کی کوشش کی۔ اس کی چیخ فضا میں گونجی، وہ چلائی مجھے چھوڑ دو۔ میں نے اسے بچانے کے لیے چھلانگ لگائی اور ایک کو زوردار مکہ مارا، لیکن تب تک تیسرے نے پیچھے سے آ کے میرے سر پہ زور سے ضرب لگائی۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ میں زمین پہ گر پڑا۔ میرا سر پھٹ رہا تھا اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ چند لمحوں پہلے کی خوشیاں کیسے ایک دم سے خوفناک خواب میں بدل گئیں۔ میں نے ہمت کر کے اٹھنے کی کوشش کی لیکن ایک ڈاکو نے میرے سینے پر پیر رکھ کے مجھے دوبارہ زمین پہ دے مارا۔ میں نے اپنے ہاتھ ریت میں دھسا دیا اور درد سے کراہنے لگا۔ میری نظریں صرف اس پہ جمی تھیں جو زور زور سے رو رہی تھی اور مدد کے لیے پکار رہی تھی۔ ڈاکوؤں میں سے ایک اصیلی آواز میں بولا چپ ہو جاؤ ورنہ گولی مار دوں گا۔ میں نے اسے للکارا خبردار جسے ہاتھ بھی لگایا، لیکن انہوں نے میری ایک نہ سنی۔ ایک نے اسے بالوں سے پکڑ کے کھینچا اور دوسری طرف لے جانے لگا۔ وہ میرے نام کی دہائی دے رہی تھی۔ اس کی آواز میں جو کرب تھا اس نے میرے کلیجے کو چیر دیا۔ میں نے دوبارہ اٹھنے کی کوشش کی لیکن انہوں نے میرے پیروں پہ وار کیا اور میں بے بسی سے دوبارہ گر گیا۔ میں تڑپ رہا تھا لیکن میری حالت ایسی نہیں تھی کہ میں ان کا مقابلہ کر سکوں۔ وہ لوگ اسے زبردستی اپنی گاڑی کے پاس لے گئے اور اس کا دروازہ کھول کے اسے اندر پھینک دیا۔ اس کی چیخیں اب بھی میرے کانوں میں گونج رہی تھیں۔ میں زمین پہ رینگتا ہوا ان کی طرف بڑھنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن میرا جسم میرا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ انہوں نے گاڑی سٹارٹ کی اور میں دیکھتا رہ گیا کہ وہ لوگ میری دلہن کو مجھ سے چھین کے لے جا رہے تھے۔ میری دنیا میرے سامنے لٹ رہی تھی اور میں کچھ نہیں کر پا رہا تھا۔ وہ گاڑی کا شیشہ نیچے کر کے مسلسل میری طرف دیکھ کے رو رہی تھی۔ میں نے اٹھ کے ایک بار پھر چیخ ماری مت لے جاؤ اسے، واپس آ جاؤ، لیکن ان کی گاڑی کا انجن شور مچاتا ہوا اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ میں اکیلا اس ویران ساحل پہ پڑا تھا جہاں صرف لہروں کا شور تھا جو مجھے طنزیہ ہنسی کی طرح سنائی دے رہا تھا۔ میں نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں میں جکڑ لیا اور پاگلوں کی طرح چلانے لگا۔ میں ریت پہ اوندھے منہ گرا پڑا تھا۔ میرے جسم کا ہر حصہ درد سے چیخ رہا تھا لیکن میرے دل کا درد اس جسمانی اذیت سے کئی گنا زیادہ تھا۔ میں نے اٹھنے کے لیے اپنے ہاتھ زمین پہ ٹکائے اور اٹھنے کی کوشش کی۔ میرا سر چکرا رہا تھا اور ریت پہ لگے ہوئے خون کے دھبے میری شکست کی گواہی دے رہے تھے۔ میں نے لڑکھڑاتے ہوئے اپنی گاڑی کی طرف قدم بڑھائے۔ میں نے سوچا کیا میں گھر جاؤں یا پولیس کو بلاؤں، لیکن تبھی میرے ذہن میں خیال آیا اگر گھر والے جان گئے تو کیا ہوگا۔ میں نے ساحل سے باہر نکلنے کے لیے پیدل چلنا شروع کر دیا۔ میرا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ میں نے اپنے کپڑوں کو جھاڑا لیکن خون کے دھبے صاف نہیں ہو رہے تھے۔ میں نے سوچا میں کیا کروں گا جب وہ مجھ سے پوچھیں گے۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں سچ نہیں بولوں گا کیونکہ سچ بولنے سے وہ عزت بھی چلی جائے گی جو خاندان کی ہے، اور آخر کار میں گھر پہنچ گیا، وہ بھی اس کے بغیر۔ میں نے ہمت جمع کی اور گاڑی گلی میں کھڑی کرنے کے بعد گھر کے پچھلے دروازے کی طرف بڑھ گیا جو میں نے جاتے وقت کھلا چھوڑا تھا۔ میں نے سوچا یہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی جسے میں اب کبھی نہیں سدھار سکوں گا۔ میرا دل دھڑک رہا تھا کہ اب گھر والوں کا سامنا کیسے کروں گا۔ میں دبے پاؤں اپنے کمرے میں داخل ہوا اور اندر سے کنڈی لگا لی۔ میرا سانس پھول رہا تھا، کپڑوں پہ لگے خون کے دھبے پسینے سے گیلے ہو کے اب بدبودار لگ رہے تھے۔ میں نے جلدی سے اپنے وہ کپڑے اتار کے الماری کے سب سے نچلے خانے میں چھپا دیے اور باتھ روم میں جا کے ٹھنڈے پانی سے اپنا چہرہ دھونے لگا۔ آئینے میں اپنا حلیہ دیکھا تو میں خود سے ڈر گیا۔ میری آنکھیں سرخ تھیں اور سر پہ چوٹ کا نشان اب نمایاں ہو رہا تھا۔ میں نے بالوں کو الجھا کے چوٹ چھپانے کی کوشش کی اور بستر پہ لیٹ گیا۔
मेरा पूरा जिस्म दर्द की शिद्दत से हिल रहा था, लेकिन इससे ज़्यादा मुझे उस लम्हे का डर था जब दरवाज़ा खुलेगा और मुझसे उसके बारे में पूछा जाएगा। मैंने तकिए को ज़ोर से भींच लिया और सोचा कि अब मैं क्या करूँगा, मैं कैसे बताऊँगा कि मैं उसे बचा नहीं सका। सुबह सूरज की रोशनी खिड़की से छन के मेरे कमरे में आ रही थी और बाहर परिंदों की चहचहाहट मेरे कानों में कांटों की तरह चुभ रही थी। अचानक कॉरिडोर से कदमों की आहट सुनाई दी। मैंने फ़ौरन आंखें बंद कर लीं, जैसे मैं गहरी नींद सो रहा हूँ। बाहर से मेरी माँ की आवाज़ आई, बेटा उठ जाओ, नाश्ता तैयार है और तुम्हारे ससुराल वाले भी नाश्ता लेके आए हैं। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। वो दोबारा बोली, अरे ज़रा देखो तो सही कि मारिया उठी है या नहीं। मैंने जब सुना कि वो लोग आ गए हैं तो मेरे पेट में मरोड़ उठने लगे। मेरा मैदा खाली था, लेकिन घबराहट से मुझे उल्टी महसूस हो रही थी। मैंने उठ के बैठने की कोशिश की, लेकिन मेरा सर एक बार फिर चकरा गया। मैंने गहरा सांस लिया और उठ के दरवाजे की तरफ बढ़ा। दरवाज़ा खोला तो सामने मेरी माँ और ससुराल वाले खड़े थे। उनके हाथों में नाश्ते की ट्रे थी और उनके चेहरों पे एक मुस्कुराहट जो मेरी आंखों में छुरी की तरह लगी। मेरी सास ने कहा, अरे बेटा, आप तो अभी तक सो रहे हैं और हमारी बेटी कहाँ है? मैंने अपनी ज़ुबान पे ताला लगा लिया और बस एक बेबसी वाली मुस्कुराहट देने की कोशिश की। मेरी माँ ने मेरी हालत देखी तो परेशान होकर पूछा, बेटा तुम्हारा रंग क्यों जर्द पड़ा है और ये सर पे कैसा निशान है? क्या तबीयत ठीक है? मैंने जल्दी से कहा, कुछ नहीं अम्मी, बस रात को नींद नहीं आई, सर में थोड़ा दर्द है, बाकी सब ठीक है। मैंने ट्रे पकड़ी और वापस कमरे में आ गया, लेकिन वो लोग मेरे पीछे ही थे। मेरी सास ने कमरे के चारों तरफ देखा और पूछा, मारिया बाथरूम में है क्या? मैंने खुश गले से कहा, जी, वो बस अभी आती होगी। मैंने उन्हें सोफे पे बिठाने की कोशिश की, लेकिन उनकी नज़रें बिस्तर की तरफ थीं जहाँ वो मौजूद नहीं थी। मेरी सास का लहजा थोड़ा बदल गया और वो बोली, ये कैसी बात है? शादी की पहली सुबह है और वो यहाँ नहीं है। मैंने कहा, आप थोड़ा आराम करें, मैं उसे अभी बुला के लाता हूँ। लेकिन जैसे ही मैं दरवाजे की तरफ मुड़ा, मेरे हाथ पैर कांपने लगे, क्योंकि मुझे मालूम था कि इसके बाद क्या होने वाला है। मेरी सास अब खड़ी हो चुकी थी और कमरे के कोने कोने में झांक रही थी। उसकी आवाज़ में तशवीश बढ़ रही थी। वो बोली, ये कैसी खामोशी है? दरवाज़ा तो अंदर से बंद था और आप भी अभी अभी उठे हैं, तो वो कहाँ गई? मैंने पसीने में शराबूर होकर अपनी पेशानी साफ की तो मेरी माँ ने मेरी तरफ एक शक भरी नज़र से देखा और बोली, बेटा तुम कुछ छुपा रहे हो, तुम्हारा हुलिया बता रहा है कि कोई बात ज़रूर है। मैंने कहा, नहीं अम्मी, आप बिला वजह परेशान हो रही हैं, वो बस थोड़ी देर में आ जाएगी। मेरी सास का सब्र अब जवाब दे रहा था। वो ऊंची आवाज़ में बोली, मैं अपनी बेटी को देखना चाहती हूँ, वो कहाँ है? और ये घर का माहौल ऐसा क्यों लग रहा है जैसे कुछ बुरा हुआ है? मैंने अब हिम्मत हार दी, मेरा सर फटने के करीब था। कमरे में मौजूद हर बंदा मेरे जवाब का मुंतज़िर था। मैंने एक कदम पीछे हटा और दोनों हाथ हवा में उठा दिए। मेरे हलक से एक अजीब सी कराह निकली। मैंने सोचा, अब अगर सच बोला तो इनका दिल टूट जाएगा, लेकिन अगर खामोश रहा तो ये मुझे मार डालेंगे। मेरी सास ने मुझे मेरे कंधे से पकड़ के हिलाया और चिल्लाई, बताओ मेरी बेटी कहाँ है? मैंने अपनी आंखें बंद की और पूरी दुनिया की कायनात को इकट्ठा करके वो झूठ बोल दिया जो मेरी ज़िंदगी का स्याह तरीन लम्हा बन गया। मैं चीख पड़ा, वो भाग गई है। कमरे में एकदम से कब्रिस्तान जैसी खामोशी छा गई। मेरी माँ के हाथ से पानी का ग्लास गिर के टूट गया। मेरी सास के चेहरे का रंग एक लम्हे में सफ़ेद पड़ गया। वो सख्ते की हालत में मुझको देख रही थी। उसे शायद यकीन नहीं आया कि वो क्या सुन रही है। उसे एक बार फिर पूछा, तुमने क्या कहा? मैंने अपनी आवाज़ को जितना ऊंचा हो सकता था किया। मैंने कहा, वो भाग गई है, मुझे नहीं मालूम वो कहाँ गई है, मैं उसे रोक नहीं सका। वो दरवाज़ा खोल के खुद चली गई। ये कहते ही मेरा सारा जिस्म कांपने लगा। मैं जानता था कि ये वो आग है जो अब सब कुछ जला के राख कर देगी। मैंने ज़मीन पे बैठ के अपना सर अपने हाथों में पकड़ लिया। कमरे में अब शोर गुल शुरू हो चुका था। ससुराल वाले पागलों की तरह चीख रहे थे। मेरी सास ज़मीन पे गिर के रोने लगी। मेरी माँ ने मुझे झंझोड़ना शुरू किया कि ये क्या कह रहे हो तुम उसे नहीं रोक सके, वो एक दुल्हन है, वो कैसे जा सकती है? मैंने कोई जवाब नहीं दिया, मैं बस रो रहा था और वो आंसू मेरे उस झूठ के गुनाह को धोने के लिए काफ़ी नहीं थे। मुझे महसूस हो रहा था कि दीवारें मुझ पे गिर रही हैं और वो लोग जो कुछ देर पहले नाश्ता लेके आए थे अब मेरी तरफ ऐसे देख रहे थे जैसे मैंने उनकी बेटी का खून किया हो। वो घर जिसमें शादी की खुशियां होनी चाहिए थीं, वह अब मातम बरपा था और मैं उस सारे तूफान का मरकज था। कमरे में जैसे कयामत टूट पड़ी। मेरी सास चीखें मार रही थी और मेरी माँ के हाथ कांप रहे थे। मेरी सास ने मेरे गिरेबान को पकड़ के झंझोड़ना शुरू किया और चिल्लाई, तुम झूठ बोल रहे हो, ऐसे कैसे भाग सकती है? तुमने उसके साथ क्या किया है? मेरी माँ रोते हुए कहने लगी, बेटा सच सच बता दो, आखिर बात क्या है? मैंने सोफे पे सर गिरा दिया और पथराई हुई आंखों से खाली दीवार को देखने लगा। मेरे मुंह से सिर्फ यही निकला,
مجھے کچھ نہیں معلوم، وہ خود گئی ہے۔ میرا یہ جھوٹ اس آگ کو مزید ہوا دے رہا تھا جس میں ہم سب جل رہے تھے۔ کمرے میں موجود ہر بندہ میرے اوپر برس رہا تھا۔ کوئی مجھے جھوٹا کہہ رہا تھا تو کوئی اسے بھگوڑی قرار دے رہا تھا، لیکن کسی کو بھی اس بات پہ یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک دلہن رخصتی کے دوسرے دن ہی یوں ہی غائب ہو سکتی ہے۔ پورا گھر اب ایک میدان جنگ بن چکا تھا۔ سسرال والے کسی کو فون پہ فون کر رہے تھے اور پورے علاقے میں خبر پھیل گئی تھی کہ نئی دلہن بھاگ گئی ہے۔ میرے کانوں میں وہ جملہ بار بار گونج رہا تھا جو میں نے بولا تھا۔ ہر بار مجھے اپنی روح پہ کاری ضرب لگتی محسوس ہو رہی تھی۔ گھر کا ہر فرد، ہر رشتہ دار وہاں موجود تھا اور سب کی نظریں مجھ پہ ایسے جمی تھیں جیسے میں نے کوئی جرم کیا ہو۔ میں صوفے کے کونے میں دبک کے بیٹھ گیا تھا۔ میرا سر بری طرح درد کر رہا تھا اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں چیخ کے سب کچھ سچ بتا دوں، لیکن وہ خوف کہ سچ بولنے سے وہ سب مجھے کبھی معاف نہیں کریں گے مجھے خاموش رکھے ہوئے تھا۔ میں نے اپنی مٹھیوں میں اپنے کپڑے جکڑ لیے تھے اور اپنی آنکھوں سے بہتے آنسوؤں کو پونچھنے کی ہمت بھی نہیں کر پا رہا تھا۔ کچھ دیر بعد گھر میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی جو اس شور سے بھی زیادہ خوفناک تھی۔ سب لوگ گھر سے باہر نکل چکے تھے تاکہ اسے ڈھونڈ سکیں۔ میری ساس اور سسر صحن میں بیٹھے رو رہے تھے اور ان کی آوازیں میرے دل کو چیر رہی تھیں۔ میں کمرے میں اکیلا بیٹھا تھا اور وقت کا ہر لمحہ مجھے ایک صدی کی طرح محسوس ہو رہا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں کسی قید خانے میں ہوں جہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ میں نے سوچا کہ واقعی میں اتنی بڑی غلطی کر بیٹھا ہوں کہ اب اس کا ازالہ ممکن نہیں ہے۔ میری ذہنی اذیت اس حد تک پہنچ گئی تھی کہ مجھے اپنے ارد گرد کی چیزیں دھندلی دکھائی دینے لگی تھیں۔ میں نے سوچا کیا یہ لوگ کہیں اسے ڈھونڈ پائیں گے یا وہ ڈاکو اسے کسی گمنام جگہ لے گئے ہوں گے۔ میں اپنی بے بسی کے سمندر میں غرق ہو رہا تھا۔ کمرے کی گھڑی کی ٹک ٹک مجھے اپنی موت کا الارم لگ رہی تھی۔ میں صوفے پر سر تھامے بیٹھا رہا اور باہر کے ہر قدم کی آہٹ پہ میرا دل دھڑک اٹھتا تھا کہ شاید کوئی خبر آئے، شاید وہ مل جائے، لیکن پھر فوراً خیال آتا کہ وہ نہیں ملے گی کیونکہ میں نے اسے ایک ایسی جگہ کا حصہ بنا دیا تھا جہاں سے واپسی کا کوئی امکان نہیں تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ سب میری غلطی ہے کیونکہ میں ہی اسے باہر لے کے گیا۔ میں نے اپنی زندگی میں کبھی ایسا خوف محسوس نہیں کیا تھا جو اس وقت میری رگوں میں دوڑ رہا تھا۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور بس اللہ سے دعا کرنے لگا کہ اے مالک مجھے اس عذاب سے نکال دے، لیکن سچائی کا یہ بوجھ میرے سینے پہ پہاڑ بن کے بیٹھا تھا اور میں اس کے نیچے دبا ہوا صرف گھٹن محسوس کر رہا تھا کہ اس وقت میرے گھر میں کوئی نہیں تھا، سب باہر بھاگ رہے تھے اور میں اس گھر میں تنہا اپنے ہی بنے ہوئے جھوٹ کے جال میں پھنس کے رہ گیا۔ گھر میں ایک ایسی خاموشی تھی کہ دیواریں بھی چیخ رہی تھیں۔ میں صوفے پہ لاش کی طرح ڈھیر تھا۔ سسرال والے کمرے میں واپس آئے تو ان کی آنکھوں میں آنسو نہیں، غصہ اور مایوسی تھی۔ اچانک سسر کے ہاتھ میں موجود فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ اس سنسان کمرے میں فون کی وہ آواز کسی دھماکے جیسی تھی۔ سب کی نظریں اس فون پہ جم گئیں۔ سسر نے کانپتے ہاتھوں سے اسکرین دیکھی تو کوئی نام نہیں تھا، صرف نامعلوم نمبر تھا۔ انہوں نے ایک نظر میری طرف ڈالی اور پھر کان سے فون لگا لیا۔ ہیلو کی آواز نکلی اور دوسری طرف سے صرف سسکیوں کی گونج آئی۔ پھر ایک لرزتی ہوئی آواز میں وہ بولی، ابا میں ہوں، انہوں نے مجھے اغوا کیا تھا، میں نے بہت مشکل سے چوری چھپے ان کا فون اٹھایا ہے، پلیز مجھے لینے آ جائیں۔ وہ زور زور سے رو رہی تھی اور کسی جگہ کا پتہ بھی دے رہی تھی۔ کمرے میں موجود سب لوگ سختے کی حالت میں تھے۔ میری ماں نے سسر کا بازو پکڑا اور پوچھا کیا کہہ رہی ہے ماریا؟ سسر نے لاؤڈ سپیکر آن کر دیا۔ اس کی روتی ہوئی آواز کمرے میں پھیل گئی۔ وہ گلیوں کے نام اور کچھ عمارتوں کے نشانات بتا رہی تھی۔ سب کا رنگ اڑ گیا۔ سسرال والوں کی نظریں میری طرف اٹھیں تو ان میں حیرت تھی کہ آخر وہ اغوا کیسے ہوئی اور میں کیوں خاموش تھا۔ میری آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب بہہ نکلا۔ میں مزید اس جھوٹ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا تھا۔ میں اٹھ کھڑا ہوا اور سسر کے پیروں میں گر گیا۔ میں نے روتے ہوئے چلانا شروع کیا، مجھے معاف کر دے، میں نے جھوٹ بولا، وہ بھاگی نہیں تھی، وہ تو میرے سامنے اغوا ہوئی۔ ساحل پہ ڈاکو آئے، انہوں نے مجھے مارا اور اسے اٹھا کے لے گئے۔ کمرے میں موجود ہر انسان پتھر کا بن گیا۔ کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ مجھ پہ چیخیں یا اسے بچانے کے لیے بھاگے۔ میری ماں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور پوچھا تم نے یہ کیا کیا؟ مگر اس وقت سچ بولنے کا وقت نہیں تھا۔ سسر نے فوراً پولیس کو فون ملایا۔ میں ان کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کے اس جگہ کی طرف بھاگا جو اس نے بتائی تھی۔ راستے بھر میری آنکھوں کے سامنے وہ منظر تھا جب وہ ساحل پہ روتے ہوئے مجھے پکار رہی تھی اور میں بے بس تھا۔ پولیس کی گاڑیاں سائرن بجاتی ہوئی اس ویران گودام کے باہر پہنچی جہاں سے کال آئی تھی۔ ہم نے دروازہ توڑا تو ایک کونے میں سہمی ہوئی بیٹھی تھی۔
मुझे देखते ही चीख मार के दौड़ी और मेरे सीने से लग गई। उसकी हालत देख के मेरा कलेजा फट रहा था। वो बुरी तरह कांप रही थी। उसके कपड़े फटे हुए थे। वो बस एक ही बात दोहरा रही थी, मुझे ले चले, मुझे घर जाना है। पुलिस ने डाकुओं को पकड़ लिया, लेकिन मेरे लिए वो वक्त जैसे रुक गया। मैंने उसे मजबूती से थाम लिया और उसके सर पे बोसा दिया। जब उसे घर लेके आए तो ससुराल वालों ने उसे गले लगाया, लेकिन घर में एक अजीब सी खामोशी थी। वो खामोशी जो मेरी गलती और उसके सदमे के दरमियान थी। ससुर ने मेरी तरफ देखा तो उनकी आंखों में एक ऐसी नफरत थी जो मैं कभी नहीं भूल सकूंगा। मैंने उसे उसकी माँ के हवाले किया और खुद एक कोने में खड़ा हो गया। मुझे अपनी गलती का एहसास इस शिद्दत से हुआ कि मैंने ज़मीन में धंस जाने का फैसला कर लिया। मैंने खूबसूरत रिश्ते को सिर्फ अपने खौफ और अना की वजह से दागदार कर दिया था। मैंने उसे देखा जो अपनी माँ के कंधे पर सर रखे रो रही थी। उसकी ज़िंदगी बर्बाद होते होते बची, लेकिन मेरी ज़िंदगी के इस गुनाह का दाग अब कभी नहीं मिटेगा। मैंने उसे दूर से देखा और बस अल्लाह से एक ही दुआ की कि मुझे कभी माफ़ न करे, क्योंकि उस रात साहिल की रेत पे मैंने ना सिर्फ उसे खोया था बल्कि अपना वजूद भी खो दिया। उसके माँ बाप उसे अपने साथ घर ले जाना चाहते थे, क्योंकि मेरे झूठ से उन्हें मुझ पे भरोसा नहीं रहा था। लेकिन जब उसने मेरे साथ रहने की बात की तो मेरा दिल फटने को आ गया। उसने मुझे माफ़ कर दिया क्योंकि वो मुझसे मोहब्बत करती थी और जानती थी कि मैं डर के मारे ये सब कुछ कर चुका। आज इस वाक़े को इतने साल बीत गए। हमारे 2 बच्चे हैं, लेकिन वो वाक़या मुझे आज तक नहीं भूलता और ना ही ज़िंदगी भर भूलेगा।